السلام علیکم ویورز، کیسے آپ سب؟ امید ہے کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے انشاءاللہ۔ ویورز، میں آج کافی دنوں کے بعد ویڈیو نہیں بنا رہا ہوں۔ ایکچولی میں ایک 10 مرلے پروجیکٹ پہ کام کر رہا تھا اور الحمدللہ ریسنٹلی میں نے اسے کمپلیٹ کیا ہے، تو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا کہ اس کا کوسٹ کیا آتا ہے۔ تو سب سے پہلے میں گرے اسٹرکچر سے شروع کروں گا اور فنیشنگ کے کوسٹ اور ڈیٹیلز جو ہے وہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ۔ تو گرے اسٹرکچر جو ہے ہمارا الحمدللہ 3 مہینے کے اندر کمپلیٹ ہو گیا تھا اور الحمدللہ بہت اچھا ایکسپیرئنس تھا اور کافی اللہ تعالیٰ نے برکت بھی ڈالا تھا اس میں۔ اور میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں، مطلب اس میں کیا کرنا چاہیے، کتنا میٹیریل لینا چاہیے اور کوسٹ کیا آئے گی آپ کی میٹیریل کی آج کے دور میں۔ مطلب ابھی اکتوبر 2022 ہے، مطلب تو آج کل کے ریٹس کے مطابق آپ کو انشاءاللہ میں صحیح طرح گائیڈ کروں گا، صحیح انفارمیشن دوں گا۔ اور یہ یاد رکھیں، یہ کوئی انفارمیشن میں آپ کو بتا نہیں رہا جو میں نے یوٹیوب سے ریسرچ کی ہو یا کسی اور سائٹ سے۔ یہ میں نے پریکٹیکلی خود اپنے سائٹ کمپلیٹ کیا ہے اور اس میں سے میں آپ کو یہ انفارمیشن دے رہا ہوں، اور یہ 100% کریکٹ انفارمیشن ہے۔ میں نے بیسیکلی الحمدللہ میرے جتنے بھی ورکرز ہیں ان میں سے کسی میں بھی مطلب یہ بری عادت نہیں تھی مٹیریل ویسٹ کرنے کی، اور نہ الحمدللہ نہ تو کوئی مٹیریل میرا چوری ہوا ہے سائٹ سے۔ تو ویورز، شروع کرتے ہیں۔ آپ نے جب گرے اسٹرکچر گھر بنانا ہو تو سب سے ضروری چیز جو ہوتی ہے وہ آپ کو موٹر لگانا پڑتا ہے، ٹھیک ہے؟ جہاں مطلب آپ کو سپلائی چاہیے ہوگا نا پانی کی اپنے سائٹ پہ کنسٹرکشن کے دوران۔ آپ نے بورنگ کرانی ہے، موٹر لگانا ہے، تو اس پہ کم سے کم کوسٹ جو آ جاتی ہے اراؤنڈ 100,000 روپیز تک آ جاتی ہے، لیکن اس سے بھی سستا ہو جاتا ہے اگر آپ نے شیلوور بنانا ہے، مطلب اراؤنڈ 100 فیٹ یا 150 فیٹ تک مطلب آپ نے لے کے جانا ہے۔ ادروائز نارملی یہ اگر آپ مور دین 400 فیٹ تک لے کے جانے چاہتے تو 100,000 1 لاکھ روپیز تک اس کا خرچہ آ جاتا ہے۔ اچھا، پھر جو دوسرا جو کوسٹ ہے جو میں سمجھتا ہوں آپ لوگوں کو بھی کرنا چاہیے، یہ ہے کہ اپنے سائٹ پہ کام شروع ہونے سے پہلے آپ وہاں CCTV کیمراز لگا لیں جو انٹرنیٹ کے ساتھ کنیکٹڈ ہو، اور آپ کہیں بھی اپنے موبائل میں آپ یہ جو کنسٹرکشن کے جو کام ہے وہ آپ ویو کرتے رہو گے، اور اس طرح آپ کی میٹیریلز میں بھی کوئی لائک چوری وغیرہ نہیں ہوگی، اور بیسیکلی ایک فیلنگ آف ریلیکشن، مطلب ریلیکسڈ قسم کی فیل کرو گے انشاءاللہ۔ تو یہ کیمراز جو ہوتے ہیں یہ کم سے کم اراؤنڈ 24,000 روپیز کی آ جاتی ہے۔ اس میں DVR بھی ہوتا ہے اور 4 CCTV کیمراز ہوتے ہیں جو آل ویدر میں چلتے ہیں۔ جو مین انگریڈینٹس ہے گرے اسٹرکچر کو بنانے کے لیے وہ ہے سیمنٹ، اینٹیں، مطلب برکس جو ہوتی ہے، اسٹیل سریا جس کو بولتے ہیں، سینڈ جس کو ریت بولتے ہیں۔ یہ مین انگریڈینٹس ہے آپ کو جو چاہیے گرے اسٹرکچر بنانے کے لیے۔ تو آپ کو برکس کے ساتھ پہلے شروع کرتا ہوں۔ اس برکس جو ہے ہمیں کم سے کم 75,000 برکس لگ جائیں گے ہمارے گرے اسٹرکچر میں، اور آج کل جو ریٹ جو چل رہا ہے 14 روپے ہے پر برک، اور 75,000 برکس جو ہے وہ 10.5 لاکھ روپے کے ہو جائیں گے۔ تو دوسرا جو انگریڈینٹ جو مٹیریل جو ہمارا یوز ہوتا ہے گرے اسٹرکچر بنانے میں وہ ہے سیمنٹ۔ سیمنٹ کی آپ کی کم سے کم 1100 بوریاں لگ جائیں گی،
اور ایک بوری جو ہے ابھی جو ریٹ چل رہا ہے 1050 روپے ہے. اور یہ ہے میپل لیف جو سیمنٹ ہے، یہ کافی اچھا سیمنٹ ہے، اور اکارڈنگ ٹو مائی ایکسپیرئنس ڈیوریبلٹی جو ہوتی ہے، کوالٹی جو ہوتی ہے کنسٹرکشن میں بہت پائیدار ہوتی ہے، لائک اٹس لانگ لاسٹنگ. تو سیمنٹ کا جو خرچہ آپ کا آئے گا وہ ہے 11,55,000. یہ ہے 1100 بوریوں کے لیے نا. تو تیسرا جو ہمیں مٹیریل جو ضرورت پڑے گی ہمیں وہ ہے سریا، سٹیل جس کو بولتے ہیں. اور سٹیل یاد رکھو آپ نے یہ برانڈڈ سٹیل لگانا ہے، کبھی بھی مطلب سٹیل کے اوپر کمپرومائز نہ کرے، کیونکہ یہ بیسیکلی بلڈنگ کو پکڑنے والی، مطلب لائک یہ انفورس کرتی ہے بلڈنگ کا جو بھی اسٹرکچر ہے اس کو انفورس کرتی ہے، اسٹرانگ کرتی ہے اس کو. تو اب برانڈڈ سریا استعمال کرے، کیونکہ برانڈڈ سریا جو ہوتا ہے یہ اس کی کوالٹی اچھی ہوتی ہے، اور کمپنی بیسیکلی رسپانسیبل ہوتی ہے اگر آپ کے پاس بیڈ کوالٹی سریا آ جاتا ہے کبھی بھی. تو دوسرا جو اسکریپ سے جو بنتا ہے سریا، جو لوکل سریا ہوتا ہے، یہ کبھی بھی اس پہ کبھی بھی نہ جائے، اور نہ ہی میں کبھی آپ کو یا کسی کو بھی مشورہ دوں گا اس کو استعمال کرنے کا، کیونکہ یہ بالکل بھی ڈیوریبل نہیں ہوتا، رسکی ہوتا ہے. سریا 10 مرلے کے گرے اسٹرکچر میں کم سے کم 5,000 kg لگ جاتے ہیں، اور آج جو ریٹ چل رہا ہے سریا کا یہ ہے 220 روپے پر kg. تو آپ کا ٹوٹل سریا کا خرچہ 11 لاکھ روپے تک آ جائے گا. اس میں 3 ستر، 4 ستر، 6 ستر ان کے مختلف طرح سے پرائسز ہوتے ہیں، 5 روپے 10 روپے فرق ہوتے ہیں. تو میں نے ویسے 220 روپے لگا لیا آپ کے لیے، تاکہ آپ اس میں مطلب ٹرانسپورٹیشن چارجز بھی ہوتے ہیں، اور اوپر سے جو سریا کو باندھنے کی جو تار ہے وہ بھی اس میں شامل کیا ہوا ہے میں نے. تو اس کا ٹوٹل 11 لاکھ روپے آ جائے گا. تو اگلا جو انگریڈینٹ ہے وہ ریت ہوتی ہے، سینڈ جس کو بولتے ہیں. یہ سینڈ جو ہوتی ہے جس کے ساتھ سیمنٹ کو مکس کرتے ہیں، مسالہ بناتے ہیں، اور پھر چنائی کرتے ہیں، پلسٹر کرتے ہیں. سینڈ کی آپ کی ٹوٹل کاسٹ جو ہے نا اراؤنڈ 200,000 روپیز آئے گی، 2 لاکھ روپے آئے گی اس کا ٹوٹل کاسٹ. اور یہ کوئی مطلب اراؤنڈ 15 سے 16 ٹرالیز آ جائیں گی اس میں، مطلب کوانٹیٹی جو ہے نا 15-16 ٹرالیز ہوں گی. اور پلمبنگ جو ہے اس کا اور الیکٹریکل کاسٹ جو ہوتا ہے انکلوڈنگ لیبر، یہ 720,000 740-50,000 تک ہے. اس میں جتنے بھی انڈر گراؤنڈ پائپس لگنے، پلاسٹک کے، ٹرک پلاسٹ کے یا پاپولر کے، یہ اس میں شامل ہے. اور جو بجری ہے اس کی 2,100 کیوبک فٹ بجری لگ جاتی ہے، اور اس کا 2.5 لاکھ روپے کا خرچہ ہو جاتا ہے. پھر کنسٹرکشن شروع کرنے سے پہلے تو ڈیفینیٹلی آپ نے جب کنسٹرکشن کر لیا آپ نے، اور آپ نے بنیادیں بنا لی، فاؤنڈیشن بنا لی، تو آپ کو پھر گسو ڈالنا پڑے گا اس میں. تو ڈپینڈ کرتا ہے پلاٹ کی ڈیپتھ کے اوپر نا، مطلب کچھ جو پلاٹس ہے وہ زیادہ گہرے ہیں، اس میں بہت زیادہ گسو ڈالنا پڑتا ہے، اور ڈیفینیٹلی گسو کا پھر کاسٹ بڑھ جاتا ہے. تو اور جو اگر نارمل ڈیپتھ پلاٹ ہو نا جس کی گہرائی اتنی نہیں ہے تو اس میں کم گسو ڈالنا پڑتا ہے. لیکن جو ابھی پروجیکٹ میں نے کمپلیٹ کیا ہے اس میں میرا گسو کا کاسٹ جو ہے نا 1 لاکھ روپے تک آیا ہے صرف، کیونکہ میرا پلاٹ جو تھا وہ اتنا ڈیپ نہیں تھا. پھر یہ روف ٹائلز جو ہوتے ہیں نا، جو اوپر ٹائلز لگانے پڑتے ہیں روف کے اوپر، یہ کم سے کم 1 لاکھ روپے تک آ جائیں گے آپ کے. تو آپ کو بریک بلاسٹ جس کو روری بولتے ہیں یہ بھی چاہیے ہوگا فرش کچے کرنے کے لیے، اور فاؤنڈیشن میں بھی لگانے پڑتے ہیں. اور مطلب مین چیز اس کی جو ضرورت ہوتی ہے فرش کچے کرنے کے لیے ہوتے ہیں نا، مطلب تاکہ زمین کو ہارڈ کر لے، مطلب کمپیکشن کے بعد نا. اس کے اوپر کم سے کم آپ کا خرچہ 1 لاکھ روپے آئے گا. اور جو آپ کو جو ٹھیکیدار ہے جس نے یہ سارا گھر بنانا ہے آپ کا،
اس نے جو لیبرز کو پیمنٹ کرنی ہے سب کچھ یہ آپ اس کے ساتھ طے کر سکتے ہو 16 لاکھ روپے میں. یاد رکھے ٹھیکیدار کو ہائر کرنے سے پہلے اس کے پریویسلی کمپلیٹڈ پروجیکٹس کو وزٹ کرے، جا کے کوالٹی چیک کرے، اور ہو سکے تو اس کے جو پریویس جو مالک تھے جنہوں نے گھر دیے تھے کنسٹرکٹ کرنے کے لیے، اس کو ان سے رابطہ بھی کرے، ان سے بھی پوچھے کہ یہ کنٹریکٹر کیسا ہے، اس کے بندے کیسے ہیں، یہ ٹائم پہ مطلب انہوں نے کمپلیٹ کیا ہے آپ کا کام. بہت انفارمیشن آپ کو مل جائے گا اس مالک سے جس نے اس کو پریویسلی ہائر کیا ہوا تھا. یہ ضرور یہ کنفرم کہ یہ کرنا چاہیے یہ چیزیں، تاکہ آپ کے کنسٹرکشن کے دوران آپ کو کوئی ٹینشن نہ ہو لیبر کی حوالے سے. باقی جو چھوٹا موٹا خرچہ ہوتا ہے، گارڈ کی سیلری ہوتی ہے، اور جو وہ 3 مہینے کی، اگر آپ 1 مہینے کی 20,000 دو تو 3 مہینے کی 60,000 روپے بن جاتی ہے. اور لیبر جو ہوتا ہے اس کو ہر ہفتے میں آپ ان کو کھانا کھلاؤ، تو اس طرح لیبر بھی خوش ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ برکت بھی ڈالتا ہے آپ کے کنسٹرکشن میں. دیکھو یہ کوئی اتنا زیادہ خرچہ ہے ہی نہیں، 1 لاکھ روپے کم سے کم زیادہ سے زیادہ لگ جائے گا 3 مہینے میں کھانے پہ صرف، اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ آپ کو کتنے مسٹیکس اور نقصانوں سے بچا بھی لے گا. اللہ تعالیٰ نے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غریبوں کو، جو مسکین ہوتے ہیں، ان کو کھانا کھلانے کے لیے انکریج کیا ہے، حکم دیا ہے بلکہ، اور برکت کا بھی وعدہ کیا ہے جو لوگ یہ عمل کرتے ہیں، انکلوڈنگ لیبر ہے اور سارے مٹیریلز جتنے بھی لگنے ہیں، ٹرانسپورٹیشن بھی اس میں انکلوسیو ہے. تو یہ ہے آج کے ریٹس جو مطلب اکتوبر 2022 کے مطابق ہے، اور یہ امید ہے کہ کاسٹ جو ہے مٹیریلز کی یہ نیچے چلے جائیں گی، کیونکہ ڈالر ریٹ بھی نیچے جا رہا ہے ابھی. تو آگے فیوچر کے بارے میں ہم کچھ بھی نہیں بتا سکتے کہ کیا ریٹ ہوگا. اور اگر آپ ہم سے کنسٹرکٹ کرتے ہیں اپنا گھر، ہمارے سروسز ہے اویلیبل لاہور میں صرف فی الحال. ہم بیریا ٹاؤن، DHA، پیراگون سٹی، گرین سٹی، اور جتنے بھی سراؤنڈنگ نئے ہاؤسنگ سوسائٹیز بن رہے ہیں وہاں پہ ہمارے پروجیکٹس چل رہے ہیں. اور آپ کے لیے ہم گھر بنا لیں گے. جو ٹوٹل کاسٹ آئے گا آپ کا اس پہ ہم 10 to 15% چارج کرتے ہیں ایکسٹرا، اور یہی ہماری فیس ہوتی ہے. اور ہم آپ کے لیے کوالٹی قسم کا گھر بنائیں گے جیسے ہونا چاہے. آپ کو پہلے ہم اپنے سائٹس وزٹ کرائیں گے، آپ وہاں کوالٹی چیک کریں گے کیسی کوالٹی ہے. آپ مطمئن ہوں گے تو انشاءاللہ پھر آپ کا دل بھی کرے گا انشاءاللہ ہم سے کنسٹرکشن کرانے کی. اور نیکسٹ ویڈیو کے لیے سبسکرائب کر لے. تو نیکسٹ ویڈیو جو ہے میں آپ کو 10 مرلہ فنیشنگ کے کاسٹ اور ڈیٹیلز بتاؤں گا، اور اس کے بعد ایک اور ویڈیو میں ریلیز کروں گا جس میں بتاؤں گا یہ سریا والے کیسے فراڈ کرتے ہیں، ان کے فراڈ سے کیسے بچنا چاہیے. یہاں 95% جو سریا ڈیلر، جو سٹیل سیلرز ہیں، یہ فراڈ کرتے ہیں، اور جو فرسٹ ٹائم، سیکنڈ ٹائم یا 5th ٹائم کسٹمر جو جاتا ہے اس کو بھی پتہ نہیں لگتا، اور اس کو آلموسٹ لائک 50% to 30% کا نقصان ہو جاتا ہے. تو اس پہ میں ایک بہت ڈیٹیل قسم کی ویڈیو بناؤں گا، اور آپ کو سارا میں ایکسپلین کروں گا انشاءاللہ with details. Okay, جزاک اللہ. Thank you for tuning in and see you next time. اللہ حافظ.